एपिसोड 14। नाजिम सिकंदर की उम्र 35 के लगभग थी। जिस्म सेहतमंद था। उसमें सातों शरई ऐब मौजूद थे। शोबिस में आने के बाद एक तो ऐब कुछ ज़्यादा ही नुमायां हो गए थे। इस वक्त भी उसके पास एक नौ आमोज अदाकारा बैठी थी और वो अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से उसे वरगलाने की कोशिश कर रहा था। उसे समझा रहा था कि अगर वो कोई मुनासिब रोल हासिल करना चाहती है तो उसे अपनी फालतू झिझक ख़त्म करना होगी। यूनिट के अहम लोगों के साथ घुलना मिलना होगा और अगर कोई ऑफर करे तो उसके साथ बाहर जाकर चाय वगैरह पीने में भी कोई मजाका नहीं। इसी दौरान में प्रोडक्शन हाउस का इंचार्ज आतिफ अजीज अपनी चंदिया चमकाता हुआ अंदर दाखिल हुआ। हाथ में कागज था। सिकंदर साहब, ये एक नोटिस आया है। उसने कागज सिकंदर की तरफ बढ़ा दिया। कागज पर एक निगाह डालने के बाद सिकंदर के तासुरात बदले। उसने चमकीले परों वाली तितली को बाहर भेजा और ध्यान से नोटिस को पढ़ा। यह किसी वकील तैमूर चौधरी की तरफ से था। लुब्बे लुबाब ये था कि उसके मुवक्किल वसीम साहिली की हाल ही में शायाशुदा कहानी चोरी हुई है और उसमें कुछ रद्दोबदल करके फारान प्रोडक्शंस में ज़हर इश्क के नाम से ड्रामा सीरियल बनाई जा रही है। ये कॉपीराइट एक्ट की सरीहन खिलाफ वर्जी है और इसके खिलाफ कानूनी चाराजोई की जा सकती है। लिहाजा प्ले की रिकॉर्डिंग फौरन बंद की जाए और मुलाकात करके इस बारे में मुकम्मल वजाहत की जाए। नाजिम सिकंदर का चेहरा सुर्ख हो गया। उसने दांत पीसकर मुंह ही मुंह में कुछ बदजुबानी की। फिर आतिफ से मुखातिब हुआ। इस कमीने राइटर का राब्ता नंबर है तुम्हारे पास? नहीं जी, लेकिन वहाँ कराची में स्क्रिप्ट वालों के पास शायद होगा। कुछ दिन पहले फ़ोन किया था उसने वहाँ। नंबर ला के दो मुझे उसका। अच्छा। आतिफ जल्दी से बाहर चला गया। इसी दौरान में नाजिम सिकंदर अपनी उंगली में सोने की अंगूठी घुमाता रहा और अंदर ही अंदर खोलता रहा। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि एक 2 टके का राइटर इस तरह का नोटिस भिजवा सकता है। इंडस्ट्री में इस तरह के घपले आम थे। अक्सर सूरतों में तो मुसन्निफ को इसकी खबर ही नहीं हो पाती थी कि उसके आइडिया पर कोई ड्रामा बन रहा है या चल रहा है। जहाँ खबर हो जाती थी वहाँ भी बहुत कम चांस होता था कि कोई इस तरह का पंगा लेने की कोशिश करेगा। कहीं रोबदाब के जरिए और कहीं थोड़े बहुत पैसे देकर मुंह बंद करा दिया जाता था। सोचते सोचते नाजिम सिकंदर का ध्यान अदील की बहन हाशा की तरफ चला गया। उसने चंद दिन पहले यहाँ आकर इस राइटर की बहुत साइड ली थी, मगर चंद लम्हे बाद सिकंदर ने अपने इस ख्याल को खुद ही रद्द कर दिया। अदील ने उसे पूरी तसल्ली दे दी थी कि अब वो इस बारे में कुछ नहीं बोलेगी और सिकंदर जानता था कि इस घराने का अपनी औरतों पर बहुत रोबदाब है और वो अपने मर्दों की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकती। इसी असना में आतिफ एक फ़ोन नंबर ले आया। कॉल मिलाओ इसे और बात कराओ मेरी। आतिफ ने लैंडलाइन फ़ोन से कॉल मिलाई और राब्ता होने के बाद पूछा, वसीम साहिली साहब बोल रहे हैं? दूसरी तरफ से जवाब सुनकर वो कहने लगा, ये बात करें प्रोडक्शन के हेड सिकंदर परवेज साहब से। सिकंदर रिसीवर थामते ही फनकारा, ये नोटिस तुमने भेजा प्रोडक्शन हाउस को? नोटिस पर अगर मेरा नाम है तो फिर मैंने ही भिजवाया है। वसीम ने इत्मीनान से कहा, इसका मतलब समझते हो? आप बता दो। ओ बेबे, याद आ जाएगी तुझे हमारे इदारे पर और ए के बेदल साहब जैसे राइटर पर तुम बोतान लगा रहे हो। थाने कचहरी के बीच में घसीटते फिरोगे। दूसरी तरफ फ़ोन बंद किया जा चुका था। सिकंदर मजीद भन्ना गया। इस मरतबा उसने अपने मोबाइल के जरिए वसीम का नंबर मिलाया। एक कॉल तो रिसीव नहीं हुई लेकिन दूसरी कर ली गई। सिकंदर आग बकूला हो रहा था। छूटते ही घर जा। ओ तेरे इरादे क्या है भाई? उसका फिक्रा मुकम्मल होने से पहले लाइन फिर काट दी गई। वो जले पाँव की बिल्ली की तरह कमरे में चकराने लगा। 1-2 मिनट ही गुजरे थे कि उसके मोबाइल पर मैसेज आ गया। वसीम ने ही भेजा था। जो बात करना है मेरे वकील से करो। साथ ही फ़ोन नंबर भी दर्ज था। चंद लम्हे सोचने के बाद सिकंदर ने कॉल मिला दी। दूसरी तरफ से एक पाटदार आवाज़ सुनाई दी, हेलो, तैमूर चौधरी स्पीकिंग। सिकंदर इस्तेज़ाइया लहजे में बोला, चौधरी साहब, मैं फारान प्रोडक्शन से सिकंदर परवेज अर्ज कर रहा हूँ। जी जी, फरमाइए, क्या खिदमत कर सकता हूँ? खिदमत तो जनाब कर चुके हैं। आपका भेजा हुआ लीगल नोटिस मेरे सामने मेज़ पर पड़ा है। उस कमीने बंदे के इस लानती केस की कितनी फीस मिल जाएगी हुजूर को? आप अपनी कमीनगी को मलूज़े खातिर रखते हुए खुद ही अंदाज़ा फरमा ले कि कितनी मिलनी चाहिए। जिस कहानी पर आपने डाका मारा है उस पर 5-6 करोड़ की सीरियल तो बनी जानी है। जाहिर है फीस काम के हिसाब से ही होगी। इत्मीनान से जवाब दिया गया। सिकंदर का दिमाग चटक गया। उसे शायद तवक्को नहीं थी कि उसकी बात का ऐसे लहजे में जवाब मिलेगा। वो धाड़ा, ओए वकील, ये किस टोन में बात कर रहा है तू? जानता नहीं है मुझे? मुझे जानने की ज़रूरत भी नहीं है। तेरे और तेरे चैनल की करतूत ही तुम सबके चेहरों पर कालिक पल रहे हैं। इतनी पहचान काफ़ी है कि तुम एक काले चेहरे वाले चोर हो। ओ होश से बात कर, होश से। मैं सिकंदर परवेज बोल रहा हूँ। तेरे जैसे 2-4 बास्टर्ड हर वक्त मेरी जेब में पड़े रहते हैं। गाली के जवाब में सिकंदर को भी तुरंत गाली सुनना पड़ी। उसका पारा 7वें आसमान को छू गया। ओ किधर बैठा है तू? कहाँ बैठा है? बता मुझे, अभी बता। पाटदार आवाज़ ने कहा, बदफेलू ने शायद तुझे अंधा भी कर दिया है।
नोटिस की बैग पर मेरे ऑफिस का पता मौजूद है, वहीं पर बैठा हूँ। ठीक है, मैं आ रहा हूँ तेरी मंजी कसने के लिए। बाप का है ना तो इंतजार करना मेरा। तू भी बाप का है ना तो आना जरूर। सिकंदर ने फोन बंद किया तो तैश के सबब उसका चर्बीदार बदन लरस रहा था। ये कोई उल्टी खोपड़ी वाला वकील ही लग रहा था। ऐसी खोपड़ियों को सीधा करना उसे अच्छी तरह आता था, मगर वो कुर्सी से उठते उठते फिर बैठ गया। जानता था कि चैनल और प्रोडक्शन वालों ने गलत काम किया है। इस गलत काम को साबित करना आसान तो नहीं था, लेकिन अगर बात चल निकलती तो किसी तरफ भी जा सकती थी। उसने एक गिलास ठंडा पानी पीकर खुद को कतरे बहाल किया, फिर आतिफ को इशारा किया। वो मुकफिल अलमारी में से श्रीलंकन बियर की बोतल निकाल लाया। बियर के चंद घूंट भरने के बाद उसने सिगरेट सुलगाया, फिर आतिफ को बाहर जाने का इशारा करके अपने फ़ोन की तरफ मुतवज्जो हुआ। उसने अदील को कॉल मिलाई। हेलो यार, वो किधर हो एसपी साहब? यहाँ एक स्यापा पड़ गया है। क्या हुआ? दूसरी तरफ से अदील आलम की खुरदुरी आवाज़ सुनाई दी। ओ यार, वही उस मुनकी के बच्चे राइटर वसीम वाला पंगा। किसी खर दिमाग से वकील को हायर किया उसने, नोटिस भिजवाए हैं। तो बात कर लो अपने बॉस शाहजहान साहब से, उसके लिए कौन सा मुश्किल काम है ये? ओ नहीं यार, उन्होंने ये मामला मुझ पे छोड़ा हुआ है। मैंने अभी बात की उसके वकील से। कोई बड़ा ही कमीना बंदा है, धमकियां दे रहा था काले कोट की। बड़ी मुश्किल से संभाला है मैंने खुद को, वरना जी तो चाह रहा था कि अभी उसके ऑफिस पहुंचूं और गला दबा दूं हरामजादे का। है कौन? कोई तैमूर चौधरी है, फिरोजपुर रोड पे बैठता है। दूसरी तरफ अदील को चौंका हुआ महसूस हुआ। क्या क्या नाम बताया? तैमूर चौधरी। ये तो बहुत बड़ा वकील है सिकंदर है, बल्कि बैरिस्टर है। टीवी पर कोई शो वगैरह भी करता है। पता नहीं क्या नाम है शो का, लेकिन समझ नहीं आ रही। उसको तो अफोर्ड कर ही नहीं सकता कोई छोटा मोटा बंदा। वैसे वो उस कंगाल का वकील बन कैसे गया? और कुछ बक रहा था उसके बारे में, शायद कह रहा था कि वो वकील नहीं दोस्त है मेरा। उसके बारे में कुछ गलत बोला तो नक्शा बिगाड़ दूंगा तुम सबका। अगर ये वाकई वही तैमूर चौधरी है तो फिर तुम लोगों को बड़ी एहतियात से काम लेना होगा। ओ यार, उसने बड़ी बेइज्जती की है मेरी, बाकायदा गालियां दी हैं। मैं नहीं बख्श सकता ऐसे बंदे को। तो फिर निमट ले खुद ही। मुझे क्यों फोन किया? मशवरे के लिए। और किस लिए? तो फिर मशवरा मान भी ना, मुझे उसके बारे में पता करने दे, फिर देखते हैं क्या करना चाहिए। हो सकता है कि मैं खुद ही बात कर लूँ उससे। अदील का लहजा बदस्तूर सख्त था। सिकंदर भी अब कुछ ढीला नजर आने लगा। एक बार फिर उसका ध्यान अदील की बहन की तरफ गया। कहीं सारे मामले के पीछे उसका हाथ तो नहीं था, मगर इस मौके पर उसने मुनासिब नहीं समझा कि इस बारे में अदील से कुछ कहे। अदील ने कहा कि वो 1 आध घंटे में उसे दोबारा रिंग करता है। अपने अंदरूनी हिजान को कम करने के लिए और ध्यान को बटाने के लिए उसने खुशरंग तितली को फिर से अंदर बुला लिया और उससे बातों में मसरूफ हो गया। लेकिन अब इस सोबत में उसे पहले जैसी यकसोई और दिल बस्ते महसूस नहीं हो रही थी। कानों में बार बार वही पाटदार आवाज गूंज रही थी। शाम 6 बजे का वक्त था। तैमूर अपने एयर कंडीशन ऑफिस में मौजूद था। फोन पर हाशा से बात हो रही थी। तब आपका अगला स्टेप क्या होगा? मैंने कहा है ना कि अब आप खुद को अगले स्टेप और पिछले स्टेप के झमेले से आज़ाद करा लें। ये सब अब मेरी जिम्मेदारी है। दिन में तारे नजर आ जाएंगे उस कनटुट्टे सिकंदर को और उसके होते सोतों को। कनटुट्टा? ये क्या होता है? कनटुट्टा जैसे आपका पालतू रोशू है ना, यानी बदमाश, शैतान का चेला। क्यों? ऐसा क्यों कह रहे हैं? कह नहीं रहा मोहतरमा, शिकायत कर रहा हूँ उसकी। बल्कि आपका फ़ोन ना आता तो शायद मुझे खुद फ़ोन करना पड़ता। उसने तो आज दोपहर को चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामान किया है। दीवार फांदकर घर में घुसा और लेली के साथ दस्तदराजी की, बल्कि दस्तदराजी का लफ्ज़ भी हल्का है। उसने बाकायदा मुजरिमाना हमला किया है। वो तो खैर गुजरी कि मुलाजमी ने लेली की आहो-बका सुन ली। वो पिछले बगीचे में से दबोचे बैठा था। और प्लीज़ मज़ीद तफसील बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं समझ गई। पता नहीं आप रोशू और लेली के जिक्र पर शर्मा क्यों जाती हैं। भाई ये सब तो नेचर है, हमारे इर्द गिर्द बिखरी हुई नेचर। जब कुदरत ने इसको छुपाना ज़रूरी नहीं समझा तो हम क्यों शर्माए फिरते रहें। ये चरिंद परिंद हर शहर गांव में हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं। हमने घरों में भी तो पाल रखे हैं। और तो और ये सब गली कूचों में अपने फितरी रुझानात का बरमला इजहार करते नजर आते हैं। इसका मतलब समझती हैं आप? जी फरमाइए रस्तु साहब। इसमें एक बड़ा बारीक नुक्ता निकलता है, और वो ये कि हम जो अपने बच्चों को जिन्स के बारे में आगाही देने से घबराते हैं और तादेर उन्हें लाइल्मी के अंधेरे में रखते हैं ना, ठीक नहीं है। उन्हें अवाइल उम्री में ही ज़रूरी मालूमात फराहम करना चाहिए। तो ठीक है ना, आप अपने बच्चों पर 2-3 साल की उम्र में ही इस तरह के इंकशाफात कर दीजिएगा। हाँ, बच्चे होंगे तो इंकशाफात होंगे ना। क्यों, आपने शादी वादी नहीं करनी? करना तो थी, लेकिन अब मुश्किल नज़र आती है। शायद मुनीर न्याजी का वो मिसरा मुझ पर सादिक आता है। बहुत देर कर देता हूँ मैं।
آپ واقعی ایک چالاک ہوسٹ ہیں۔ بات کیا ہو رہی تھی اور آپ لے کہاں گئے؟ ہاں، بات تو روشو کی ہو رہی تھی، جس نے آج دوپہر میں میری لیلی کو کافی زیادہ تنگ کیا ہے، بلکہ رگیتا ہے، اور بدلے میں آپ مجھے تنگ کریں۔ اچھا چھوڑیں اس بات کو، آپ نے فون پر لمبی بات کا وعدہ کیا تھا، وہ بات کب ہو رہی ہے؟ ہو تو رہی ہے۔ نہیں، وہ تو رات کے وقت ہونا ہے، صرف ایک بار دل چاہتا ہے آپ پوری فرصت سے رات کو فون کریں، ہم اطمینان سے دیر تک باتیں کرتے رہیں، ایک دوسرے کی زندگی کا ماجرا سنیں۔ ویسے کسی وقت لگتا ہے کہ آپ بیرسٹر نہیں بلکہ ابھی فرسٹ ایئر میں ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ کون سے سبجیکٹ لینے چاہیے۔ فرسٹ ایئر بھی آپ نے کچھ زیادہ ہی کہہ دیا، آپ کے سامنے میں تو خود کو انڈر میٹرک محسوس کرنے لگتا ہوں۔ چلیں پھر بتائیں نا، کب ہوگی بات؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سائم میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ آپ کی خبر آپ سے زیادہ رکھتا ہوں، مجھے پتا ہے سائم پرسوں ساؤتھ افریقہ کا ویزا اپلائی کرنے کے لیے 2-3 روزہ دورے پر اسلام آباد جا رہا ہے، آپ کے پاپا کے ساتھ، بلکہ ان کی انگلی پکڑ کر۔ یہ آپ کی جاسوسیاں کچھ بڑھتی نہیں جا رہی؟ اس سے پہلے کہ سکندر جواب میں کچھ کہتا، دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ کم ان۔ سکندر نے اسپیکر کو ڈھانپتے ہوئے کہا۔ اس کی سیکرٹری مؤدب انداز میں اندر چلی آئی۔ سر، ایک پولیس آفیسر آئے ہیں، عدیل عالم، ملنا چاہتے ہیں آپ سے۔ تیمور ذرا چونکا، پھر سنبھل کر بولا، ٹھیک ہے، 2 منٹ بعد بھیج دو انہیں۔ سیکرٹری کے جانے کے بعد اس نے ہاشا سے کہا، آپ کے بھائی جان تشریف لائے ہیں۔ وہ چونک گئی، چند لمحے بعد بولی، میرا بھی خیال تھا کہ وہ آپ کے پاس پہنچیں گے۔ پلیز تیمور، ذرا تحمل سے، آپ کو پتہ ہی کہ وہ ذرا غصے والے ہیں، کوئی سخت بات کہہ دیں تو برداشت کر لیجیے گا۔ آپ سخت بات کی بات کری ہے؟ آپ کی خاطر تو میں جناب کا سخت ہاتھ بھی برداشت کر سکتا ہوں اور کروں گا بھی، مگر مقصد سے ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے نا۔ اوکے، آپ ملے ان سے، میں فون رکھ رہی ہوں۔ کچھ ہی دیر بعد عدیل عالم لمبے ڈگ بھرتا ہوا اندر داخل ہوا۔ وہ یونیفارم میں تھا۔ تیمور نے اٹھ کر اس کا استقبال کیا۔ سرکار، آپ نے کیوں زحمت کی؟ اگر کوئی کام تھا تو مجھے طلب کر لیا ہوتا۔ تیمور نے خوش دلی سے کہا۔ عدیل نے کیپ اتار کر میز پر رکھی اور بولا، وہ کہتے ہیں نا کہ پیاسا ہی کنویں کے پاس آتا ہے، دراصل آپ سے ایک ضروری کام آن پڑا ہے۔ بسر و چشم، تیمور نے کہا اور آفس بوائے کو سافٹ ڈرنک کا آرڈر بھی دے دیا۔ تھوڑی سی تمہید کے بعد عدیل نے کہا، یار ایک کمزوری ہے میری، دوستی سے پیچھے ہٹنا میرے لیے بہت مشکل ہوتا ہے، اور یہ جو معاملہ ٹی وی ڈرامے والا چلا ہوا ہے نا، اس میں ایک پروڈکشن پارٹنر میرا گہرا دوست ہے، سمجھو کہ گھر والا معاملہ ہے۔ میں اس کی سفارش لے کر تمہارے پاس آیا ہوں، امید ہے مایوس نہیں کرو گے تم۔ آپ شاید سکندر پرویز کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں وہی ہے، مجھے پتا ہے تم دونوں میں کچھ تلخ کلامی بھی ہو گئی ہے، دراصل ایک دوسرے سے تمہارا تعارف ہی نہیں ہوا۔ اب میں نے اسے سمجھا دیا، میں چاہتا ہوں کہ یہ معاملہ یہیں پر ختم ہو جائے۔ باقی رہی رائٹر صاحب کی بات، تو انہیں بھی سمجھایا بجھایا جا سکتا ہے، بلکہ کچھ دے دلائے بھی جا سکتا ہے۔ عدیل صاحب، مائنڈ مت کیجیے گا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں جتنا ہم سمجھ رہے ہیں۔ رائٹر وسیم ساحلی کے پاس کنفرم اطلاعات ہیں کہ یہ ٹی وی سیریل اس کی کہانی پر ہی بن رہی ہے۔ وہ کہتا ہے میں گواہ اور ثبوت بھی دے سکتا ہوں۔ کیا ثبوت دے گا وہ؟ اسکرپٹ کی تقریباً تمام قسطوں کی نقل ہے اس کے پاس، اس کے علاوہ وہ کسی دستخط شدہ ون لائنر کی بھی بات کرتا ہے۔ او یار، وکیل ہو تم، قانون کو ہم سے کہیں زیادہ سمجھتے ہو، ایسے معاملوں کو ثابت کرنا آسان کہاں ہوتا ہے؟ میں تو کہتا ہوں روک لو اس بے وقوفی کو۔ تیمور نے گہری نظروں سے عدیل کو دیکھا۔ عدیل صاحب، ابھی آپ نے اپنی جس کمزوری کی بات کی ہے نا، وہی کمزوری اتفاق سے مجھ میں بھی ہے۔ میرے لیے بھی دوستی سے پیچھے ہٹنا آسان نہیں ہوتا۔ یہاں اتفاق یہ ہوا کہ وسیم ساحلی میرا پرانا دوست نکلا۔ میں ایک عرصہ انگلینڈ میں رہا ہوں، اس دوران میں وسیم سے رابطہ منقطع رہا، مگر ہم ایک دوسرے کو بھولے نہیں۔ یہاں لاہور میں اچانک ہی ملاقات ہو گئی، اور پھر سب کچھ دوبارہ سے تر و تازہ ہو گیا۔ اب خدا لگتی کی بات کریں تو آپ بھی یقیناً جان چکے ہوں گے کہ اس معاملے میں وسیم سے سراسر زیادتی ہو رہی ہے۔ پہلے غلطی کے سبب اس کی یہ کہانی ڈائجسٹ میں چھپ گئی، اب اس کو چینل والوں نے اٹھا لیا ہے۔ وسیم کچھ دیر تک تیمور کو گھورتا رہا، پھر ہموار انداز میں بولا، اچھا، اب تمہارا کیا خیال ہے؟ اس معاملے کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ آپ بتائیں، آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ دیکھو یار تیمور، میں نہیں چاہتا کہ بات بڑھے۔ میں سکندر اور اس کے پارٹنرز کو رضامند کرتا ہوں کہ وہ ایک معقول رقم رائٹر کو دے کر اس کی اشکشوئی کریں۔ جہاں تک میں جانتا ہوں دل صاحب، ان تخلیق کاروں کو بعض اوقات پیسے سے بھی زیادہ اپنے نام اور کریڈٹ کی فکر ہوتی ہے۔ یہ چیز کسی بھی تخلیق کار کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے کہ اس کا کام کسی دوسرے کے نام سے منسوب ہو جائے۔ چلو، میں پروڈکشن والوں سے یہ بھی بات کرتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اس بارے میں کچھ ہو جائے۔ وہ کیا کہتے ہیں، مرکزی خیال یا آئیڈیا وغیرہ، اس سلسلے میں رائٹر کا نام بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ آپ کی فیلڈ اور ہے، لیکن میں شوبز والوں کو تھوڑا بہت جانتا ہوں دل صاحب۔ میں یہ بات لکھ کر دے دیتا ہوں،
AK بیدل بہت سینئر لکھاری ہے اور اس وقت عروج پر بھی ہے، شاید اسی وجہ سے خود پسند بھی ہو گیا ہے، وہ یہ تجویز کبھی قبول نہیں کرے گا۔ اور جو معاوضے کی بات آپ کر رہے ہیں، اس حوالے سے اندازاً کیا اماؤنٹ آپ کے ذہن میں آتی ہے؟ میں نے تھوڑی سی بات کی تھی پروڈکشن والوں سے، انہیں سمجھایا بجھایا تھا کہ خواہ بات کو طول نہ دیں، وہ لاکھ سوا لاکھ دے دیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے میں کوشش کروں تو مٹھی کچھ اور بھی ڈھیلی کر دیں۔ یا پوری سیریل کی بات کر رہے ہیں؟ تیمور نے پوچھا تو عدیل نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تیمور نے مسکرا کر کہا، عدیل صاحب، وسیم نے اپنے طور پر بھی اتا پتہ کیا ہے، وہ فارن پروڈکشنز کے معاوضوں کے بارے میں بھی جانتا ہے، وہ 40-50 لاکھ کی بات کر رہا ہے۔ ایک دم عدیل کا چہرہ سرخ ہو گیا، اس نے تیز نظروں سے تیمور کو گھورا، جیسے خاموشی کی زبان میں کہا، مجھے الو کا پٹھا سمجھ رہے ہو؟ اس بھیک منگے کی اتنی اوقات کہاں؟ اگر وہ اس طرح کی ہانکے گا تو تمہاری وجہ سے ہانکے گا، تم ہی اس کے دماغ میں سارا لالچ اور گند بھرو گے۔ تیمور کو صاف محسوس ہوا کہ عدیل نے بڑی مشکل سے اپنے غصے کی بلند و بالا لہر کو دبایا ہے۔ اس نے ٹوپی اٹھا کر اپنے سر پہ رکھی اور جانے کے لیے تیار نظر آنے لگا۔ کیا بات ہے، آپ تو اٹھنے کی تیاری کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اتنی ملاقات کافی ہے، تمہیں اور تمہارے دوست کو 1-2 دن تک ٹھنڈے دل سے سوچ لینا چاہیے۔ اچھے دوست تو وہی ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو کسی بڑے امتحان میں نہیں ڈالتے۔ بڑے امتحان کے الفاظ ادا کرتے ہوئے عدیل کی آنکھوں میں خوفناک دھمکی بجلی کی طرح چمک کر اوجھل ہو گئی۔ تیمور کو یوں لگا جیسے عدیل کو ان لمحوں میں وہ پہلی ملاقات بھی یاد آ گئی جب غلط پارکنگ کے سبب ان دونوں میں خونی جھگڑا ہوتے ہوتے رہ گیا تھا۔ آشا اپنے کمرے میں تھی، آج اتوار کا دن تھا، سائم بھی گھر پر ہی تھا۔ آشا کو ہلکا سا نزلہ تھا، بیمار ہو جانے کے خوف نے سائم کو دوسرے کمرے میں سونے پر مجبور کر دیا تھا۔ اب دن کے 12 بج چکے تھے مگر وہ سویا پڑا تھا، فرصت میں لمبی تان کر پڑ جانا اس کا محبوب مشغلہ تھا۔ وہ فطری طور پر سست الوجود اور کم کوش آدمی تھا، ماں کی غیر معمولی لاڈ نے اسے خود اعتماد شخص بننے ہی نہ دیا تھا۔ باپ کی وراثت نہ ملتی تو شاید وہ کہیں کوئی کلرک لیول کی جاب کر رہا ہوتا۔ آشا کل شام سے پریشان تھی، تیمور نے اسے بتایا تھا کہ عدیل اس کے پاس پہنچا ہے، اب پتہ نہیں ان دونوں کے بیچ کیا بات ہوئی تھی۔ گھر میں سائم کی موجودگی کے سبب وہ تیمور کو فون بھی نہیں کر سکتی تھی، اسے رہ کر وسیم کی لاچاری کا خیال بھی آتا تھا۔ پریشانی اور بے سکونی کے اوقات میں اکثر اس کا دھیان کسی نہ کسی فلاحی عمل کی طرف چلا جاتا تھا۔ وہ بچپن سے ایسی تھی، شاید یہ عادت اسے ماں کی طرف سے ملی تھی۔ وہ جب بھی پاپا کی چیرادستیوں سے عاجز آ کر بے سکونی کا شکار ہوتی تھی تو اپنا سارا جمع جیب خرچ خیر خیرات کے طور پر ملازموں میں بانٹ دیتی تھی یا پھر جانماز سنبھال لیتی تھی۔ آشا نے اپنی قابل بھروسہ ملازمہ اختری کو بلایا، اسے 5,000 دیے اور کہا کہ وہ گارڈن سٹی میں موجود ملازمہ زاہدہ کو دے آئے۔ زاہدہ وہاں کوٹھی میں صفائی کا کام کرتی تھی اور سچکی کے سلسلے میں بیمار تھی۔ زاہدہ کو روپے بھیجنے کے بعد آشا کو اپنے دل پر پڑا ہوا بوجھ کچھ کم ہوتا محسوس ہوا۔ پھر وہ خود احتسابی کے انداز میں سوچنا شروع ہو گئی، وہ آج کل کیوں بار بار سوچوں کے تیز دھارے میں بہہ رہی تھی۔ تیمور کے حوالے سے جو کچھ بھی ہو رہا تھا وہ غلط تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایسا کیوں ہو رہا تھا؟ اس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ تیمور سے فقط وسیم والے کیس کے بارے میں ہی بات کرے گی اور اسے ہرگز ادھر ادھر بھٹکنے نہیں دے گی۔ اپنی خالہ ساز کی آواز نے اسے خیالوں سے چونکا دیا۔ آشا بیٹی، کدھر ہو؟ یہ آنٹی مہناز تم سے ملنے آئی ہیں۔ آنٹی مہناز گارڈن سٹی کی وہی رہائشی تھی جن کی ملازمہ کی طرف آشا نے کچھ دیر پہلے خیر خیرات کے پیسے بھجوائے تھے۔ آنٹی مہناز تراشیدہ بالوں والی ایک خوشرو خاتون تھی، فیشن ڈیزائننگ میں ان کا نام تھا۔ پہلے وہ یہیں خالہ نادیہ کے پڑوس میں رہتی تھی، اب گارڈن منتقل ہو چکی تھی، کبھی کبھار ملنے آ جاتی تھی۔ آشا سے ان کا پہلی بار آمنا سامنا ہوا اور وہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ ماشاء اللہ چشم بددور، جیسا سنا تھا ویسا ہی پایا۔ انہوں نے محبت سے آشا کو گلے لگایا۔ تینوں خواتین بیٹھ کر ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگیں۔ آنٹی مہناز بے تکلف خاتون تھی، وہ بولی، نادیہ بھائی منہ پہ تعریف کرنا مجھے اچھا نہیں لگا، پر سچ کہتی ہوں اللہ میاں نے فرصت میں بنایا تمہاری بہو کو، اگر میرے بس میں ہوتا نا تو اپنے ڈیزائن کیے ہوئے ڈریسز کے لیے اسے ماڈل بناتی، فیم بن جاتا اس کا۔ توبہ کرے آنٹی، اللہ مجھ پر ایسا وقت نہ لائے کہ مجھے ماڈل بننا پڑے۔ ہائے ہائے، اس میں برا بھی کیا ہے، آج کل تو نہایت پڑھی لکھی اور معزز گھرانوں کی لڑکیاں اس فیلڈ میں آ رہی ہیں۔ دراصل مہناز ہمارے خاندان میں اس طرح کا رواج نہیں ہے، اور پھر اس کے پاپا تو ایسے معاملوں میں بہت ہی سخت ہیں، تمہیں تو پتہ ہی ہے سجاد بھائی جان کا۔ اوہ ہاں، پاپا تو اس کے واقعی بہت سخت ہیں، ریٹائر ہو چکے ہیں بے شک، مگر حاضر سروس والوں سے بڑھ کر دبدبا ہے۔ میرے ہسبینڈ بھی ایک دن ان کی بات کر رہے تھے، وہ پنجاب یونیورسٹی میں بھی پڑھاتے رہے نا، آشا کو بھی جانتے ہیں، کہہ رہے تھے کہ کوئی بھی لڑکا آشا کے پاس سے گزر جاتا تھا نا تو اس کو مرغا بنوا دیتے تھے۔ سوری بھائی، میں تو اپنی آفر اور تجویز واپس لے رہی ہوں۔ آشا بھی مسکرا دی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ مستقبل قریب میں کیا ہونے والا ہے۔
گفتگو کا رخ آنٹی کی بیمار ملازمہ زاہدہ کی طرف مڑ گیا۔ معلوم ہوا کہ اس کے خاوند نے مار پیٹ کر گھر سے نکال دیا ہے۔ ملتان میں انہیں بری حالت میں ملی تھی، وہ یہاں لے آئے ہیں، کافی علاج معالجہ بھی کروایا ہے۔ اب بچے کی پیدائش کا وقت آ گیا ہے، زچگی میں بھی کچھ پیچیدگی ہے۔ آنٹی کے جانے کے بعد ہاشا کھوئی کھوئی سی کمرے میں آ گئی۔ بے خیالی میں وہ قد آدم آئینے کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ آنٹی مہناز جب تک یہاں رہی تھیں ان کی نگاہیں مسلسل ہاشا کے سراپے کا جائزہ لیتی رہی تھیں، جیسے اس کے ایک ایک انچ کو ناپ تول رہی ہوں۔ ان کی نگاہوں سے تعریف چھلکی پڑتی تھی، اور یہ ہاشا کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ لڑکپن سے اس کی تعریفیں ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ اسے ہر نگاہ میں اپنے لیے ستائش اور پیار ہی نظر آیا تھا۔ پھر جب وہ بڑی ہوئی تو کئی نگاہوں میں ستائش اور پیار کے ساتھ ساتھ کچھ برا سا بھی نظر آنے لگا۔ یہ نگاہیں اس کے کزنز کی ہوتی تھیں یا پھر باہر کے مردوں کی۔ اسے پتا تھا کہ وہ غیر معمولی طور پر پرکشش ہے۔ عام طور پر لڑکیاں ایک دوسرے کی تعریف کم ہی کرتی ہیں، تاہم اس کی ایک شاعرہ کلاس فیلو نے اس پر باقاعدہ انگلش کی ایک نظم لکھ ڈالی تھی۔ شاید اس کی یہی خوبصورتی تھی جس کا سبب اسے لڑکپن سے اب تک بے تحاشا پابندیوں کا اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی گھٹن کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ پتہ نہیں کیوں ایک بار پھر ہاشا کو بدقسمت قیاس اور اس کی والدہ کا خیال آ گیا، جو ناگہانی موت کا شکار ہوئے تھے۔ یہ خیال اس کے دل میں اور جسم میں ایک ٹیس بن کر پھیل جاتا تھا۔ روشو آ کر اس کے پیروں میں لوٹنے لگا اور اس کے خیالات کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ وہ آئینے کے سامنے سے ہٹ کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ وہ لفٹ پا کر اس کی گود میں چڑھایا۔ ہاشا نے اسے گردن سے دبوچا۔ اوئے لوفر، یہ تم کیا چکر چلاتے پھر رہے ہو؟ ایک غیر بلی کے پیچھے پنجے جھاڑ کر پڑ گئے ہو، شرم نہیں آتی تمہیں؟ باز آنا ہے یا نہیں؟ غیر بلیوں پر نگاہ نہیں رکھتے، بڑے اونچے لوئر صاحب کی پالتو بلی ہے وہ، مار مار کر دمبا بنا دیں گے تمہارا۔ تیمور کی بلی کے ساتھ ہی اچانک تیمور اس کے دماغ میں آن تھمکا۔ اچانک اسے تیمور اور عدیل کی ملاقات کا خیال بھی آ گیا۔ وہ فون پر اس ملاقات کا احوال جاننا چاہتی تھی، مگر ساتھ والے کمرے میں سائم کروٹ پہ کروٹ لے رہا تھا۔ وہ ایک طویل ٹھنڈی سانس لے کر رہ گئی۔ تیمور اپنے آفس میں تھا۔ کل ہی اس نے ٹی وی پلے زہر عشق کے حوالے سے حکم امتناعی حاصل کر لیا تھا۔ سی پی سی کے آرڈر 39 کی رو سے یہ عارضی حکم امتناعی لینا اس کے لیے بالکل بھی مشکل ثابت نہیں ہوا۔ حکم کی مدت 15 روز تھی۔ بعد ازاں عدالت نے دونوں پارٹیوں کا موقف سننا تھا۔ وہ اپنے اسسٹنٹ شوکت سے اسی بارے میں گفتگو کر رہا تھا جب فون پر کال آئی۔ یہ ہاشا کی کال تھی۔ تیمور نے شوکت کو ذرا ویٹ کرنے کے لیے کہا۔ وہ فوراً باہر چلا گیا۔ جی ہاشا، کیسے یاد کیا؟ دوسری طرف ہاشا کافی گھبرائے بھی تھی۔ تیمور، کل عدالت میں کچھ ہوا ہے؟ عدالت میں تو روز ہی بہت کچھ ہوتا ہے۔ پلیز، میں سیریس ہوں۔ ابھی کچھ دیر پہلے عدیل بھائی کا فون آیا تھا، وہ بہت زیادہ غصے میں وسیم کو سبق سکھانے کی بات کر رہے تھے۔ آپ کے حوالے سے بھی بہت غصہ ہے انہیں۔ وسیم کی طرف سے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے اس کا انتظام کر دیا ہے۔ اگر اس کی طرف کسی نے میلی نظر ڈالی تو مجھے فوراً پتہ چل جائے گا۔ مجھے لگتا ہے کہ وسیم سے زیادہ عدیل بھائی آپ پر بپھرے ہوئے ہیں۔ کوئی فون تو نہیں ہے آپ کو بھائی کا؟ ابھی تک تو نہیں آیا۔ ہو سکتا ہے کیا ہے، کیا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آج کسی وقت آپ کے آفس ہی پہنچ جائیں؟ ست بسم اللہ، ضرور آئیں۔ پچھلی مرتبہ بھی بغیر چائے پانی کے نکل گئے تھے۔ تیمور، آپ کو سیریس ہونا پڑے گا، آپ کا جھگڑا ہو سکتا ہے۔ وہ بھائی ہے میرا، میں اسے بہت اچھی طرح جانتی ہوں۔ آپ کا بھائی ہے تو پھر میں بھی اسے بھائی ہی سمجھوں گا۔ پلیز تیمور، اگر وہ کوئی سخت بات کہہ دے تو آپ برداشت کر لیجیے گا۔ میں نہیں چاہتی کہ آپ کو اس سے یا اسے آپ سے کوئی نقصان پہنچے۔ میں اپنی طرف سے تو آپ کو گارنٹی دے دیتا ہوں کہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، بلکہ میری کوشش ہوگی کہ جھگڑے کی نوبت ہی نہ آئے۔ یہ قانونی لڑائی ہے اور قانون کے دائرے میں ہی رہنی چاہیے۔ وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ تیمور، وہ جیسا بھی ہے میرا بھائی ہے۔ ایسے موقع پر مجھے اس کی فکر ہوتی ہے، اور ماما کی تو جان ہے اس میں۔ کسی وقت تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے آپ کو اس معاملے میں شریک ہی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یعنی آپ مجھے وسیم کے وکیل کی حیثیت سے خطرناک قرار دے رہی ہیں؟ یہ بات نہیں ہے، مجھے آپ سے نہیں، عدیل کے غصے سے ڈر لگتا ہے۔ یو ڈونٹ وری، کچھ نہیں ہوگا۔ تیمور نے ہاشا کو کیس کی صورتحال بتا کر اور تسلی تشفی دے کر فون بند کر دیا۔ ابھی 15-20 منٹ ہی گزرے تھے کہ سیکرٹری نے آ کر بتایا، سر، اس دن والے پولیس آفیسر آئے ہیں۔ اوکے، انہیں اندر لے آؤ۔ ابھی سیکرٹری پلٹ ہی رہی تھی کہ عدیل دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔ السلام علیکم، اس نے خشک لہجے میں کہا۔ وعلیکم السلام عدیل صاحب۔ تیمور نے اٹھ کر اس سے ہاتھ ملایا۔ عدیل آج بھی پوری وردی میں نظر آ رہا تھا۔ اس کے بھاری پپوٹوں کے نیچے آنکھوں میں سرخی دکھائی دیتی تھی۔ اسٹے آرڈر لے لیا تم نے؟ عدیل نے بیٹھتے ہی گمبھیر لہجے میں کہا۔ عارضی حکم امتناعی ہے، 15 دن بعد اصل صورتحال کا پتہ چلے گا۔ ظاہر ہے بڑے پکے وکیلوں، پکا اسٹے بھی لے لو گے۔ یہ تو قانونی کارروائی ہے عدیل صاحب۔ اگر وسیم حق پر ہے تو پھر اس کی داد رسی ہو جائے گی، ورنہ جو بھی فیصلہ کورٹ کر دیں۔ اچھا، یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی، پہلے بتائیں ٹھنڈے لیں گے یا گرم؟ عدیل نے جیسے اس کی بات سنی ہی نہیں،
कुछ देर इत्मीनान से उसकी सूरत देखता रहा, फिर अजीब आछी लहजे में बोला, तैमूर चौधरी, तुमने इस शहर में रहना या नहीं? तैमूर ने अपने अंदर उठने वाले तैश को बामुश्किल संभाला। ये क्या बात कर रहे हैं अदील साहब? रहना है? रहना क्यों नहीं है? यकायक अदील ने बड़े जोर से मेज पर हाथ मारा। मेज पर रखी अशिया उछल कर रह गई। ये रहने वाली बातें, रहने वाली बातें ये? तैमूर का चेहरा भी तमतमा उठा। मिस्टर अदील, क्या हो गया है? ये तुम्हारा थाना नहीं, ऑफिस है मेरा। ये क्या तरीका है बात करने का? बात करने का तरीका तुम समझाओगे मुझे? वो जोर से बोला और उसके साथ ही उसने हाथ चलाया। मेज पर रखी हुई फाइलें और कई अशिया फर्श पर जा गिरी। तुम अपने होश में तो हो? तैमूर कुर्सी से खड़ा होकर चिल्लाया और साथ ही उसने अदील की कलाई पकड़ ली। तैमूर का यूं कलाई पकड़ना अदील को बिल्कुल ही दीवाना कर गया। उसने पहले कलाई छुड़ानी चाहिए, फिर दफातन दूसरा हाथ तैमूर के गिरेबान पर डाल दिया। 4-5 सेकंड के अंदर सूरत हाल ऐसी हो गई जिसका तस्वुर भी नहीं किया जा सकता था। अदील ने पहले धक्का देकर तैमूर को दीवार से दे मारा, फिर उसके मुंह पर कई घूंसे चढ़ दिए। तैमूर सिर्फ अपना दिफा करता रहा। उसने अदील पर हाथ नहीं उठाया। तब तैमूर के हमले के कई अफराद भर्रा मारकर अंदर घुस आए। उन्होंने बिपरे हुए अदील को बाजुओं में जकड़कर अपने बॉस तैमूर से पीछे हटाया। तैमूर की टाई टेढ़ी होकर कंधे की तरफ चली गई थी। उसके होठों से खून रिस रहा था, मगर वह हिजान के आलम में दिखाई नहीं देता था। दूसरी तरफ अदील शोले की तरह भड़का हुआ था। खींचातानी में उसकी वर्दी का गिरेबान थोड़ा सा फट गया था और नीचे से सफेद बनियान झांक रही थी। तेरा लाइसेंस ना कैंसिल करा दूं ना तो अपने बाप का नहीं, देखता हूं कल तू ऑफिस में कैसे बैठता है। तैमूर ने रुमाल से अपने होठ पोंछे और टाई दुरुस्त की। उसके स्टाफ के 1-2 वकील और गार्ड्स मुश्तैल दिखाई दे रहे थे। उन लम्हों में तैमूर आंख से हल्का सा इशारा भी कर देता तो वो नताज से बेपरवाह होकर एएसपी अदील की दुर्गत बना देते। एक जूनियर वकील जज्बाती होकर अदील पर झपटा भी, मगर तैमूर ने चिल्लाकर मना कर दिया। अदील ने अपने थोड़े से फटे हुए गिरेबान को एकदम खींचकर कुछ और फाड़ दिया और धाड़ा, अगर ये लड़ाई है तो फिर लड़ाई ही सही। तूने वर्दी फाड़ी है, मैं केस ठोकूंगा तुझ पर। तारे ना दिखा दूं ना तो बाप का ना कहना। तैमूर ने अमले से मुखातिब होकर कहा, इसके होश ठिकाने नहीं है, बाहर ले जाओ इसे। अमला उसे खींचकर बाहर ले गया। बाहर 1-2 मिनट उसकी गरज परस सुनाई देती रही। फिर तैमूर ने गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ से अंदाज़ा लगाया कि वो वापस जा रहा है। तैमूर की थोड़ी पर भी एक गुमड़ सा बन गया था। जब अदील ने धक्का दिया तो यहाँ अलमारी का कोना लगा था। उसे जबड़ा खोलने में तकलीफ महसूस हो रही थी। वो वॉशरूम के आईने में अपनी सूरत देखकर हौले से मुस्कुरा दिया। अदील की धमकियों का उस पर जरा बराबर भी असर नहीं हुआ था। ऐसे बहुत से दरिया उसने चढ़ते उतरते देखे थे। वो सब जानता था कि अदील की लिमिट्स क्या हैं और वो कहाँ तक जा सकता है। बीच में अगर हाशा ना होती तो वो यहीं ऑफिस में उस पुलिस गर्दी का बड़ा तगड़ा जवाब दे सकता था। उसे ज्यादा चोट जबड़े पर ही आई थी। जबड़ा हिलाने से तकलीफ हो रही थी। ठंडे पानी के साथ कुल्लियां करने से होंठ वाला खून तो बंद हो चुका था। वो ऑफिस से उठने की तैयारी कर रहा था जब हाशा का फोन आया। हेलो तैमूर, आप अभी तक ऑफिस में ही हैं? हाँ, बस अब उठ रहा हूँ। अदील भाई तो नहीं आए? आए तो थे, लेकिन आज फिर चाय पिए बगैर चले गए। वो हल्के फुल्के लहजे में बोला। जबड़े की वजह से उसे बोलने में तकलीफ हो रही थी। ओह माय गॉड, अदील आया था? अगर आया था तो फिर झगड़ा भी किया होगा उसने? हाँ, थोड़ा सा किया था, पर खैरियत ही गुजरी। अच्छा, पर आप ये बोल किस तरह रहे? आपकी आवाज़ कुछ बदली हुई लग रही है। मतलब? लग रहा है जैसे मुंह बंद करके बोल रहे हैं। नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा, क्या बात हुई अदील भाई से? वही अदालत के बारे में। उसे रंज है कि मैं उसके प्यारे दोस्त और प्रोडक्शन हाउस के खिलाफ गया हूँ। थोड़ा सा गुस्सा दिखा रहा था। थोड़ा सा नहीं, उसने बहुत गुस्सा दिखाया होगा। मैं जानती हूँ उसको। कोई धमकी तो नहीं दी उसने? धमकी तो नहीं दी। आप ऑफिस में अकेले हैं तो वीडियो कॉल कर लें। वो बड़ी ज़िरक थी। तैमूर जान गया कि उसे शक हो चुका है कि ऑफिस में कोई गड़बड़ हुई है। शायद तैमूर के बोलने के अंदाज ने भी उसे कुछ चौंकाया था। वो अब उसे देखना चाह रही थी। नेट नहीं आ रहा, फिलहाल मोबाइल नेट भी नहीं है। तैमूर, मैं वसीम की तरफ से बहुत फिक्रमंद हूँ। कहीं अदील वगैरह। ओहो हाशा, आप उसके बारे में परेशान मत हो। मैं कल उसके घर जाकर उससे मिलकर भी आया हूँ। तफसील आपको नहीं बता सकूंगा। आप यकीन रखें कि वसीम बिल्कुल सेफ एंड साउंड है। चलें, आप कहते हैं तो मान लेती हूँ। मेरे कहने पर कुछ और भी मान लें। मैं समझी नहीं। वही फ़ोन पर लंबी बात। कुछ अपनी सुनाइए, कुछ हमारी सुनिए। साइमा, अच्छा हम इस्लामाबाद जा रहे हैं ना? फिर एक शर्त है। बताएं, बताएं ना प्लीज़। बस आप सीधी सीधी बात करेंगे। ये जो बोलते बोलते आप एकदम बहक जाते हैं ना, ये नहीं होगा। मंजूर है। तैमूर ने ठंडी सांस लेकर कहा।